अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि आप लोग वीडियो अगर देखते हैं तो वो आपका वीडियो देखना ज़ाया ना जाए, कुछ आप इल्म सीखें। इसके लिए यहाँ से मैं जो भी है मैं सिखाने की कोशिश करता हूँ, बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे मैंने सलाम किया, कुछ लोग अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, सब्बा खैर वगैरह आदाब ये सब करते हैं, तो इन सब चीज़ों से बचें। ये फ़िल्म वालों ने ईजाद किया है, सुन्नत तरीक़ा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ठीक है, इस तरह से करना है आपको, जवाब भी इसी तरह देना है। जो भी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, ये जवाब देना है। ये सुन्नत तरीक़ा है। जैसे कि हमने ये थंबनेल में लिखा हुआ है, अल्लाह की मर्ज़ी के बिना एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। इसकी असल क्या है? कुछ लोग कुफ्र बक जाते हैं, क्योंकि इसका मतलब ही गलत निकाल देते हैं कि अल्लाह के मर्ज़ी के बिना एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। तो हमने लोगों को इस पर तबसरा करते हुए सुना है। आवाम में से कुछ ऐसे जाहिल हैं जो कुफ्र बक जाते हैं और कहते हैं यानी हम चोरी करते हैं, यानी अल्लाह की मर्ज़ी है उसमें माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, क्योंकि उसकी मर्ज़ी ना हो तो पलता नहीं हिल सकता, तो उसकी मर्ज़ी ना हो तो हम चोरी कैसे कर सकते हैं। अब वो कुछ लोग ऐसा भी, यानी ज़िना भी, सब कुछ मतलब इसमें अल्लाह की मर्ज़ी होती है, इस तरह बक जाते हैं, जो सरासर कुफ्र है। ऐसे लोगों को तौबा करनी चाहिए। तो इसका मतलब ये कतई नहीं है, इसमें अल्लाह ताला अपनी कुदरत का इजहार करता है। ठीक है ना, कुदरत का इजहार करता है कि मेरी ये कुदरत है, मैं चाहूँ तो मेरी मर्ज़ी के बिना एक पत्ता नहीं हिल सकता है। इसका मतलब ये है, समझ गए? तो ये उसकी कुदरत है। जैसे हवा चलती है, पत्ते हिलते रहते हैं। अगर अल्लाह ताला चाह ले तो वो पत्ता नहीं हिलेगा, लेकिन पत्ते को उसकी हाल पर छोड़ा हुआ है अल्लाह ताला ने कि वो हिलता है। इसी तरह से बंदे को भी अल्लाह ताला ने उसकी हाल पर छोड़ा हुआ है कि अगर वो गुनाह करता है तो उसको सज़ा देगा, और अगर नेकी करता है तो उसको उसका अज्र देगा। तो बंदे को उसके हाल पर छोड़ा हुआ है अल्लाह ताला ने। इसी तरह बहुत सारी बातें आपको समझाने के लिए मैं बता देता हूँ। जैसे होता नहीं है, कहते हैं कि कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि फ़ला आदमी ने ये काम किया, अगर मैं चाहता तो ऐसा नहीं कर पाता हो। लेकिन उस वक्त इसका ये मतलब नहीं था कि वो रज़ामंदी उसने दिखाई थी कि तुम ऐसा करो। समझ गए? एक होता है रज़ामंदी दिखाना और एक होता है रज़ामंदी ज़ाहिर ना करना। समझ गए? उसको उसके हाल पर छोड़े रखना। होता है ना, आपके ज़िंदगी में भी ऐसा कभी कुछ आया होगा जो आपने सुना होगा कि फ़ला शख्स ने इस काम को अंजाम दिया, अगर मैं चाहता तो मैं ये होने नहीं देता। तो उसने जो किया, तो इसका मतलब ये नहीं कि आपने रज़ामंदी दिखाई, लेकिन उसका मतलब ये है कि आपने उसको उसके हाल पर छोड़ा हुआ था कि उसने जो कुछ भी किया, अंजाम दिया किसी काम को। तो इसका मतलब यही है कि आप समझ लीजिए कि अल्लाह ताला की कुदरत और है और कानून अलग है। कानून और कुदरत ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं और दोनों पर ईमान लाना चाहिए। कुदरत ये है कि जैसे कि आसमान से पानी बरसता है, ये उसका कानून है। अल्लाह ताला का ये कानून है कि आसमान से पानी बरसाता है। उसकी कुदरत है, चाहे तो ज़मीन से फव्वारे निकाले, पानी निकाल दे। ठीक है ना, ये उसकी कुदरत है। तो कुदरत और कानून जो है ये दोनों अलग अलग है, लेकिन दोनों पर ईमान लाने वाला ही मोमिन मुसलमान है। जैसे मिसाल के तौर पर कि अल्लाह ताला चाहे तो जो गुनहगार है उसको चाहे तो बख्श दे बिना सज़ा दिए हुए, लेकिन कानून क्या है कि अल्लाह ताला उसको सज़ा देगा, बाद में जन्नत में डालेगा। समझ गए? तो कुदरत और कानून अलग है। जैसे कि कोई आदमी कहे कि अल्लाह ताला की मर्ज़ी के बिना जो है मैं मर नहीं सकता, तो चाहे अब अंगार में कूद जाऊं तो भी अल्लाह की मर्ज़ी होगी तभी मैं जलूँगा। तो ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला ने बंदे को उसकी हाल पर छोड़ा हुआ है। अगर वो कूदेगा तो कानून है कि जब आग में कूदोगे तो जलकर मर जाओगे, अगर नहीं कूदोगे
تو بچے رہو گے۔ یعنی بندے کو اللہ تعالیٰ نے اس کی حال پر چھوڑا ہوا ہے، اگر وہ گناہ کرتا ہے تو اس کو گناہ ملتا ہے، سمجھ گئے، اور اگر نیکی کرتا ہے تو اس کو اس کا ثواب ملتا ہے۔ اب رہی بات کہ نصیب میں جو بعض لوگ کہتے ہیں کہ نا ہمارے نصیب میں لکھا ہوگا تو یہ چیز ہوگا وہ چیز ہوگا، تو یاد رہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے بندے کی ارواح کو پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ کو یہ علم تھا کہ بندہ دنیا میں جا کر کیا کیا کرے گا، وہ لکھ دیا اللہ تعالیٰ نے، بلکہ ایسا نہیں کہ فلاں بندے کا نصیب لکھ دیا کہ جا کر تجھ کو ایسا کرنا ہے۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ یعنی بندے کو کہ ارواح کو، روح کو جب دنیا میں وہ بھیجے گا کہ دنیا میں جا کر کیا کیا وہ کرنے والا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ پہلے ہی اس کے علم میں ہے، وہ چیز اس نے لکھ دیا ہے کہ یہ جا کے کرنے والا ہے ایسا ایسا، بلکہ ایسا نہیں اللہ تعالیٰ نے لکھا کہ یہ لو میں تمہارے نصیب میں لکھ دیتا ہوں تم کو یہی کام کرنا ہی ہے جا کے، سمجھ گئے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کسی کو مجبور نہیں کیا، اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے، اللہ تعالیٰ عالم الغیب ہے، جانتا ہے کہ بندہ دنیا میں جا کر کیا کرے گا، تو اس کی ارواح کو جب پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے تبھی لکھ دیا کہ یہ آگے جا کر کیا کرنے والا ہے، وہ اس کے نصیب میں جو تھا وہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی لکھ دیا کہ دنیا میں جا کر گناہ کرے گا یا نیکی کرے گا، جو بھی ہے اللہ تعالیٰ نے پہلے لکھ دیا ہے۔ بات سمجھ میں آ جانی چاہیے، سمجھ گئے؟ اس لیے نہیں لکھا کہ میں ایسا لکھ دیتا ہوں یہی جا کر تمہیں کرنا ہے، یعنی مجبور نہیں کیا بندے کو۔ اسی طرح سے قانون ہے، جیسے ایک بات یاد آ رہی ہے، قانون اور قدرت کیا ہے؟ تو یاد رہے قدرت تو ہم نے بتا دیا ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کسی گنہگار مسلمان کو چاہے تو سزا نہ دے اور جنت میں ڈال دے، اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دے، یہ اس کی قدرت ہے۔ لیکن قانون کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ سورہ نساء آیت نمبر 64 ہے، وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذ ظَّلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ۔ ٹھیک ہے، اور اگر جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کریں تو اے محبوب تمہارے حضور حاضر ہوں اور پھر اللہ سے معافی چاہیں اور رسول ان کی شفاعت فرمائیں تو ضرور اللہ کو بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان پائیں۔ سمجھ رہے ہیں؟ تو پتہ چلا کہ جب مومنوں سے، مسلمانوں سے یہ حکم، ان کو حکم دیا جا رہا ہے، قانون بتایا جا رہا ہے کہ اگر تم گنہگار ہو جا رہے ہو، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے کہہ رہا ہے اگر تم گنہگار ہو جا رہے ہو تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آؤ اور اس کے بعد میں وہاں پر جو ہے سفارش کرواؤ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہو کہ اے اللہ کے محبوب ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، آپ ہمارے لیے دعا کر دیں۔ سمجھ گئے؟ اور یہی تفسیر اس کی قرآن کی جو تفسیر ہے، تفسیر میں بہت سارے لگ بھگ 150 مفسرین نے یہ بات لکھی ہے کہ ایک اعرابی آئے اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مزار مبارک پر اپنا سر رکھ دیا۔ جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انتقال فرما گئے تھے اس کے بعد کا یہ واقعہ ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مزار اقدس پر اپنا سر رکھ دیا، اور اس کے بعد میں وہاں پر کہا کہ اے اللہ کے محبوب، جیسا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تم اپنی جانوں پر ظلم کرو تو میرے محبوب کی بارگاہ میں آؤ، لہٰذا میں آیا ہوں یہاں پر، آپ ہمارے لیے سفارش کیجئے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس کے بعد ان کو نیند کا یہ وہاں پر کچھ اشعار پڑھے اور چلے آئے، تو وہاں پر ایک صحابی رسول بیٹھے ہوئے تھے، ان کو نیند کا غلبہ آیا، اس کے بعد میں وہ عربی چلے گئے تو ان کو نیند کا غلبہ آیا، ان کے خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ ان عربی کو کہو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرما لی ہے۔ تو یہ بہت سارے مفسرین نے لکھا ہے، غنیۃ الطالبین میں سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے بھی لکھا ہے اس واقعے کو، سمجھ گئے؟ تو قانون اور قدرت دونوں پر ایمان لائیں، اور جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ اللہ کے مرضی کے بنا ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا، اس کا مطلب آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور کوئی علم میں اگر آپ کے علم میں کچھ اضافہ ہو رہا ہے تو سبحان اللہ ماشاءاللہ ضرور کمنٹ باکس میں لکھیں، ٹھیک ہے نا؟ اور کوئی بھی پریشان حال ہو، جیسے کوئی بھی مرض A to Z، کوئی بھی کینسر ہو، کڈنی خراب ہو گیا ہو، بلڈ کینسر ہو، شوگر ہو، جو بھی، سمجھ رہے ہیں؟ تو اس کے تعلق سے وہ
آپ ہمارے پاس کال کر سکتے ہیں، اسکرین پر نمبر موجود ہے، اور ویڈیو کو شیئر کریں، اس کا علاج ہو جائے گا، روحانی علاج۔ آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے گھر پر بیٹھ کر آپ کا علاج ہو جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔